بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. دوستو میں مبین احمد رحمان کریٹر آف گروپ بی بی ایم برادرہڈ بائی مسلم. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں پچھلے ڈیڑھ سالوں سے برادرہڈ امانگ دا نیشنلٹی امانگ دا انڈینس میں کچھ گروپ چلا رہا ہوں اور اس کے تحت میں آپ لوگوں کو ریگولرلی میسج بھی سینڈ کرتے رہتا ہوں. اسی کے تحت میں نے ایک کوشش کی ہے کہ ہم لوگوں کے بھائی چارے میں ایک اور چار چاند لگ جائے. اس کے تعلق سے کچھ مسکنسیپشنز اور ایک کامن ٹاک کو لے کر میں حاضر ہوا ہوں. میں مبین الرحمان آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں. سوا ام بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا. دیکھیے میں جس ٹاپک کو لے کر آیا ہوں وہ ٹاپک ہے زندگی کا مقصد. زندگی کا مقصد کیا ہے دوستوں؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ زندگی کا مقصد کیا ہے, جیسا کہ آپ اور میں اس اٹل سچائی سے بالکل بھی دوچار نہیں ہیں ہم کہ آج ہم زندہ ہیں اور کل ہمیں مر جانا ہے. یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ جو زندگی ہے, یہ زندگی ہے ایک بہت ہی کم مختصر وقت کے لیے, بہت کم وقت کے لیے. اس کے بعد میں ایک جو زندگی آنے والی ہے آخرت کی زندگی, دا ڈے آف ججمنٹ, اس کے بعد میں جو زندگی آنے والی ہے بہت لامحدود زندگی ہے. اسی کے تعلق سے کہ یہ جو زندگی ملی ہوئی ہے اس کا مقصد کیا ہے. دیکھیے بہت سارے لوگ بولیں گے کہ یہ زندگی جو ہے کھانے کمانے کے لیے, اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے ہے. بہت سارے لوگ یہ بولیں گے کہ لرن اینڈ ٹو اسپریڈ نالج اس کے لیے ہے. اور بہت سارے لوگ بولیں گے کہ یہ پیار محبت پانے کے لیے, پیار محبت بڑھانے کے لیے ہے. دیکھیے یہ سب زندگی کے ایک کچھ اصول ہیں, یہ اصول ہیں. زندگی کا ایک مقصد, ایک گول, ایک موٹو, ایک الگ ہوتا ہے. اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو, ایک ایسی مخلوق ہے یہ جو ہمیں نظر نہیں آتی ہے, وہ بھی اللہ کی مخلوق ہم سے زیادہ عبادت کرتی ہے, ہم نے انسانوں کو, سارے انسانوں کو, صرف مسلمانوں کو نہیں. میرے بھائیوں میں ایک اور مسکنسیپشن آپ لوگوں کا دور کرنے والا ہوں کہ اسلام کی, قرآن کی, اللہ کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف اور صرف مسلمانوں کے رہنما ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا پھر قرآن جو ہے صرف مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے آئی ہے, یا اللہ رب العالمین صرف مسلمانوں کے ہیں. میرے دوستوں بات ایسی نہیں ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں پورے رب العالمین, اللہ رب العالمین اہدنا الصراط المستقیم. اللہ رب العالمین سے جب ایک بندہ دعا مانگتا ہے, ایک انسان دعا مانگتا ہے, تو وہ صراط المستقیم کی دعا مانگتا ہے, اور وہ انسان رب العالمین سے دعا مانگتا ہے جو ساری کائنات کا رب العالمین ہے, ساری کائنات کے سارے انسانوں کا, دنیا میں بسنے والے ہر انسان کا رب ہے, رب العالمین ہے, پورے عالمین کا رب ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے جس نبی کو, جس میسنجر کو ہم لوگوں کے لیے پہنچائے ہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے تعلق سے قرآن کریم میں آتا ہے, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیدا کیا ہے وہ پوری کائنات, پوری انسانیت کے لیے رحمۃ للعالمین ہے, پوری کائنات کے لیے رحمت ہے, بلیسنگس ہیں, مرسی ہے ان کے ذریعے سے, جن کے ذریعے سے ایک بہت بہترین گائیڈنس ہم لوگوں تک پہنچا. اگر ہم دنیا کا کوئی ایسا چھوٹا سا بھی کام کرنا چاہتے ہیں, اس کی بکلیٹ کی ضرورت پڑتی ہے ہم کو, جس کے ذریعے سے ہم اس کام کو انجام دیتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے جو قرآن کریم نازل کی ہیں وہ ساری دنیا کے لیے گائیڈنس ہے. جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات الھدی والفرقان. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ ہم نے قرآن کریم کو رمضان کے مہینے میں پیدا کیا. دیکھیے یہ رمضان, یہ جو قرآن کریم ہے رمضان کے مہینے میں پیدا ہوا, اس کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب اس قرآن کریم کو پہاڑ کو, پہاڑوں کو دینا چاہا, تو یہ پہاڑ ذرہ ذرہ ہو گئے. جب اللہ رب العالمین نے دوسری مخلوقوں کو دینا چاہا تو وہ انہوں نے منع کر دیا, لیکن اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کر کے ایک ہارٹ سرجری کے تحت, ایک کمپلیٹ اور سکسیزفل ہارٹ سرجری کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں یہ دھیرے دھیرے کر کے لگ بھگ 23 سالہ کی زندگی میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر نازل کیا. اس کے بعد میں ایک بہت بڑا مسکنسیپشن یہ ہے کہ اسلام جو ہے یہ صرف مسلمانوں کا دین ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہر وہ انسان جو اسلام کو سمجھے, اسلام کا مطلب میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا مطلب ہوتا ہے پیس,
शांति शांति वाला मज़हब, जो इंसान अगर बहुत करीब से जानता है तो वही इसका मिसकॉन्सेप्शन से वाकिफ हो पाता है। अगर हम आपको अगर इस्लाम के बारे में कुछ बता रहे हैं तो इस्लाम की ही तालीम है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में है नाजिल किया है। इसी तरीके से अगर किसी कंपनी के बारे में या फिर किसी फर्म के बारे में, किसी रिलीजियस के बारे में अगर हम जानना चाहें तो उसकी जो एक रूल बुक है, उसकी जो जिस पर उसके अहकाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, जैसे ये दीन है इस्लाम, दीन इस्लाम और दीन इस्लाम के अलावा अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई भी दीन को, किसी भी वे को, दीन इसको कहते हैं तो वे ऑफ लाइफ, उस किसी भी वे ऑफ लाइफ को अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं करेगा। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में फरमाया कि हमने कुरान करीम को नाजिल किया रमज़ान में जो लोगों के लिए गाइडेंस है, जो लोगों के लिए गाइडेंस है, कुरान करीम लोगों के लिए गाइडेंस है। अगर इंसान अगर वाकई में एक सक्सेसफुल ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो कुरान के हर अहकाम को, कुरान के हर रूल को मानना बहुत ज़रूरी है मेरे दोस्तों। तो मैं कुछ बातें आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ जो कुरान करीम में बहुत बेसिक नॉलेज है। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं लेकिन मैं कुछ बातें ऐसी रखना चाहूँगा जो कॉमन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमाते हैं कि सवा इम बैनना व बैनकुम इल्ला नअबुदु इल्लल्लाह, जिस तरीके से मैंने फर्स्ट आयत पढ़ा कि कम टू द टॉक विच इज़ कॉमन बिटवीन यू एंड अस, उस बात की तरफ आओ जो तुम्हारे बीच में और हमारे बीच में कॉमन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ज़ारियात के अंदर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह फरमाया। तो मेरे दोस्तों, मेरे ब्रादरान ने बताया, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ इस BBM ग्रुप के जरिए से, ब्रदरहुड बाई मुबीन ग्रुप के जरिए से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, तो कम टू द पाथ विच इज़ कॉमन बिटवीन अस, उस बात की तरफ आइए जो आप में और हम में कॉमन है। और वो बात ये है मेरे दोस्तों, इसी के आगे इसी वर्ष में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वो बात ये है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी को शरीक न ठहराएं। मतलब सिर्फ और सिर्फ जिसने हमको पैदा किया है, जिसने हमको इस दुनिया में रिस्क दिया है, खाने पीने के लिए सब मुहैया कराया है, जिसने हमको इस दुनिया में जीने का सलीका सिखाया है, उस रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करें। और उस रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करने के बाद में हम किसी का शुक्र अदा ना करें, और उसी शुक्र को जो कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है उसके मुताबिक अगर हम ज़िंदगी गुजारते हैं, वही अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है, वही अल्लाह रब्बुल आलमीन का इबादत है, और यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है। जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसानों को, जन्नतों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। तो इबादत का ये जो सही कॉन्सेप्ट है ये इस्लाम देता है। इसके अलावा अगर हम किसी भी मजाहिब में, किसी भी रिलीजियस में देखते हैं तो सही कॉन्सेप्ट नज़र नहीं आता है। जिस तरीके से मैंने अपना एक इंट्रोडक्शन दिया, आप अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, उसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में अपना इंट्रोडक्शन देता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमा रहे हैं कुल हुवल्लाहु अहद, कि अल्लाह एक है। अल्लाह अपना तारुफ दे रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक के अलावा कोई भी नहीं है। अल्लाह अपने आप को, अपने लिए जो नाम पसंद करता है वो अल्लाह है, हो अल्लाह, अल्लाह अपना नाम को अल्लाह पसंद करता है। इसके अलावा जो भी दुनिया में जो भी नाम ईजाद किए गए हैं वो इंसान ने अपने अपने एतबार से, जिस तरीके से हम इंग्लिश में पानी को वाटर बोलते हैं और कन्नडा में नीर बोलते हैं, उसी तरीके से इंसानों ने अपने अपने एतबार से, अपनी अपनी ज़ुबानों के एतबार से उसको अल्लाह का अलग अलग नाम दे दिया, लेकिन अल्लाह को जो नाम पसंद है वो अल्लाह है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमा रहे हैं कुल हु अल्लाहु अहद, कि अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है, ना अल्लाह को खाने की ज़रूरत है, ना अल्लाह को पीने की ज़रूरत है, ना अल्लाह को नींद की ज़रूरत है, ना अल्लाह रब्बुल आलमीन को और किसी हाजत की ज़रूरत है, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह को ये भी चीज़ की ज़रूरत नहीं कि तुम जो बंदे हैं वो मेरी इबादत करें। अगर हम इबादत करेंगे तो हमारे लिए बेहतर है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो ये दुनिया है, जो जैसा कि मैंने बताया ये ज़िंदगी का मकसद है, ज़िंदगी के मकसद में हम खरे उतर जाएं, हम इबादत करेंगे तो हम खरे उतर जाएं। और इसके डे ऑफ जजमेंट है, डे ऑफ जजमेंट की ऐसी मिसाल है मेरे दोस्तों कि अगर एक इंसान अगर इस दुनिया में अगर एक अच्छा काम करता है तो उसका बदला उतना ही दिया जाता है, अगर एक इंसान अगर बुरा काम करता है तो, अगर मान लीजिए आपने 100 कत्ल किए और आपको अगर बदला लेना है मुझे तो मैं आपका कत्ल कर दूंगा, तो बराबर नहीं हुआ, उसका जो इंसाफ है वो नहीं हुआ। इस्लाम इंसाफ सिखाता है। इसी तरीके से डे ऑफ जजमेंट में अगर आपने 1000 कत्ल किए थे तो 999 का बदला नहीं हुआ, तो डे ऑफ जजमेंट में आप जो इंकार करते हैं, जो इंकार करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके ताल्लुक से कहते हैं कि वो जो आखिरत है, डे ऑफ जजमेंट है, उस पर लोगों को इंसाफ मिलेगा जिनके साथ में इस दुनिया में ना इंसाफी हो रही है, ये डे ऑफ जजमेंट। अगर आपका कॉन्सेप्ट अगर अच्छा नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ये बता सकते हैं कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छा नहीं है। मैं इंशाल्लाह डे ऑफ जजमेंट के ताल्लुक से भी, या जो भी मिसकॉन्सेप्शन आपको इस
کلپ کے ذریعے سے آتے ہیں وہ مسکنسیپشن کا جواب میں انشاءاللہ قرآن کریم کی روشنی میں اور حدیث شریف کی روشنی میں انشاءاللہ دینے کی کوشش کروں گا. اس کے بعد میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ الصمد لم یلد ولم یولد, اور اللہ بے نیاز تو ہے, مطلب اللہ کو کوئی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے, اللہ کو نہ نیند کی نہ کھانے کی نہ پینے کی کوئی چیز ضرورت نہیں, لیکن اللہ رب العالمین اگر ہم کو اپنے اگر گاڈ کی اگر ہم کو اپنے اگر مالک کی اگر پہچان کرنا ہے, سب سے بڑی پہچان یہ ہے جو آج کل دنیا میں سب سے بڑا فساد یہ ہے کہ نہ اللہ رب العالمین کا کوئی ماتا پتا ہے نہ اللہ رب العالمین کی کوئی اولاد ہے. دیکھ لیجئے دنیا میں جو بھی مذاہب اپنے آپ کو اگر خدا ہونے کا دعویٰ اگر کوئی کرتا ہے تو وہ اس کا کوئی ماتا پتا ہے کیا یا اس کی کوئی اولاد ہے کیا؟ اگر اس کی اولاد ہے یا اس کے ماتا پتا ہے تو وہ آپ کا مالک نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین وہ ہے, اللہ رب العالمین وہ ہے, مطلب اللہ جو سارے جہانوں کا مالک ہے وہ ہے جس کی نہ کوئی ماتا پتا ہے نہ ہی کوئی نہ وہ کسی سے جنا ہے نہ اس سے کوئی جنا ہے. اسی طریقے اللہ رب العالمین اگلے ورس میں فرماتے ہیں ولم یکن لہ کفواً احد, کہ اللہ رب العالمین صرف اور صرف ایک ہے, صرف اور صرف ایک ہے, اس کے علاوہ اور اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. اس دنیا میں دیکھ لیجئے اگر یہ جو کوالٹیز میں نے چار کوالٹیز بتایا اگر ان کوالٹیز میں اگر انسان صحیح اترتا ہے تو وہ آپ کا مالک ہے, اور اگر نہیں تو وہ آپ کا مالک نہیں ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں بہت ساری جگہ میں بہت سارے چیزوں کا ذکر کرتے ہیں اللہ رب العالمین, اسی طریقے سے جنت اور جہنم کا ذکر کرتے ہیں. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ میں نے فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رحمۃ للعالمین پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر اس دنیا میں نازل کیا, تو وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ذریعے سے اتنا بہترین گائیڈنس قرآن کریم ہم تک پہنچا ہے. اور میں ہر ویور سے برادرہڈ بائی مبین بی بی ایم کے ہر ویور سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایک بار قرآن کریم کو ضرور پڑھیں, ضرور پڑھیں, آپ کو بہت سکون ملے گا. اگر آپ کو سکون کی ضرورت ہے تو قرآن کریم کو پڑھیے, اور آپ کو اگر مسکنسیپشنس ہیں تو قرآن کو پڑھیے. دیکھیے میں اپنے ٹاپک کی طرف واپس آ رہا ہوں, آپ قرآن کریم کو پڑھیے, میری ریکویسٹ ہے, میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ اس کے ذریعے سے قرآن کریم کو پڑھیے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی کو بھی ضرور پڑھیے. قرآن کو تو پڑھیے ہی پڑھیے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بایوگرافی پڑھیں گے تو آپ کو ایک بیک گراؤنڈ سمجھ میں آئے گا کہ اللہ رب العالمین نے کون سا ورد قرآن کریم کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تعلق سے, ہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو پیس سے, سکھ سے, شانتی سے, ایک بہترین اخلاق, بہترین کیریکٹر اور بہترین انسانیت کا جو اللہ رب العالمین نے ان کو پیغام دیا ہے اس پہ کھڑے اترتے ہیں. اس کے بعد میں جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے بہت ساری جگہ میں اللہ رب العالمین نے جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا. اگر ہم جنت اور جہنم مطلب ڈے آف ججمنٹ کے تعلق سے اگر بات نہیں کریں گے تو یہ ناانصافی ہو جائے گی, کیونکہ ہر چیز کا ایک بدلہ ہے, ہر چیز کا ایک بدلہ ہے. جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر کوئی قتل کرتا ہے تو اس کا بدلہ اگر یہاں نہیں ملتا تو انصاف آخرت کے دن ہوگا, اور کوئی یہاں اچھے کام کر رہا ہے تو اس کا بدلہ اللہ رب العالمین نے جنت کے طور پہ رکھا. جنت کا تصور ایسا ہے میرے دوستوں, جنت کا تصور ایسا ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹی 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 پیڑ پودے, کتنا سکون, کتنا سکون, کتنی اچھی آب و ہوا, کتنی اچھی فضائیں ہوائیں ہیں یہاں پر, لیکن اللہ رب العالمین کی جنت کا وہ تصور ہے میرے دوستوں کہ اللہ رب العالمین نے وہ جنت ایسے لوگوں کے لیے تیار کر رکھی ہے جو لوگ اللہ رب العالمین کی عبادت ویسے کرتے ہیں جیسا اللہ رب العالمین اس دنیا میں کرنے کا حکم دیتا ہے, مطلب قرآن میں جیسا اللہ رب العالمین ٹو پرے جیسا آرڈر کرتا ہے ویسا اگر کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کو جنت میں داخل کرے گا. اور جنتوں کا تصور ایسا ہے کہ ان کے جو محل ہوں گے ایسے محل ہوں گے کہ اس دنیا میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا. دیکھنے کی بات تو دور ہے, میں ابھی لگ بھگ 15 دن سے پورے انڈیا کا دورہ کر رہا ہوں, اس دوران بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ کتنی اچھی اللہ رب العالمین نے فضائیں اور خوشگوار زندگی لوگوں کی رکھا ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ خوشگوار زندگی دوستوں جنت کی ہوگی. میں جو مجھے بھی وہی تڑپ ہے کہ میں بھی اس جنت میں جاؤں اور میرا ہر بھائی, میرا ہر وہ برادران وطن جو مجھ سے جڑا ہوا ہے وہ اس کو بھی میں جنت میں لے جانے کی کوشش کرتا ہوں اس پیغام کے ذریعے سے کہ آپ قرآن کو پڑھیے, قرآن کو سمجھیے اور اسلام کو سمجھیے. اسلام جو دھرم ہے وہ شانتی کا دھرم ہے. پھر سے میں یہی بولوں گا کہ ایک بار ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ لوگ قرآن کریم کی تعلیمات کو پڑھیے جس میں اللہ رب العالمین نے ہر قسم کی ملاوٹ سے پاک کر کے رکھا ہے. اس کے پہلے جتنی بھی بکس آئیں, آپ ہندو دھرم کی بک سے لے کر عیسائی دھرم کی کتابیں تک لے لیجئے, سب میں کچھ نہ کچھ ملاوٹ ہو گئی ہے, کسی نہ کسی شکل میں ملاوٹ ہو گئی ہے, کسی نے پارٹ پارٹ میں ڈیوائڈ کر دی. قرآن اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو ایسا نازل کیا ہے, نحن نزلنا الذکر و انا لہ حافظون. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کریم کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس کی
حفاظت کی گارنٹی لیا ہے تو دوستو اس حافظ جو ایک پروٹیکٹڈ کتاب ہے جس کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لیے ہیں اس کے اوپر پڑھنے کی ضرور کوشش کریں جس سے آپ سے بہت سارے مس کانسیپشن اور بہت سارے سکون سکینتیں آپ لوگوں کے اوپر پیس اور مرسی ہوں گی بلیسنگس ہوں گی آپ پر اور میں بتاؤں کہ قرآن کریم جو انسان ایمان کے ساتھ میں پڑھتا ہے بہت اچھے سوچ کے ساتھ پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین صرف ایک ورڈ پڑھنے پر 10 نیکیاں دیتا ہے آپ کو اگر نیکیوں کا اگر شوق ہے نیکیاں کمانے کا تو آپ ضرور کمائیے اور ان شاء اللہ جنت میں اپنا گھر بنائیے جنت کا تصور ایسا ہے دوستوں کہ وہاں پر ایسے محل ہوں گے جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہوں گی ان نہروں میں دودھ کی نہر ہوں گی شہد کی نہریں ہوں گی اور شراب کی نہریں ہوں گی دوستوں شراب کی بات آتی ہے تو کچھ لوگ منہ سکلانے لگتے ہیں اور جن کو پسند ہے تو وہ لوگ خوش ہو جاتے ہیں لیکن میں بتاؤں وہ شراب ایسی شراب ہوگی جس سے نہ آپ کا دماغ بہکے گا نہ ہی آپ کو کوئی نشہ چڑھے گا آپ کو ایسی کافور کی ملاوٹ والی شراب پی جائے گی کہ آپ ریفریش ہو جائیں گے اور آپ ایسا جب پئیں گے تو آپ کو نہ پیاس لگے گی نہ بھوک لگے گی اس کے بعد میں ایسی بیویاں دی جائیں گی آپ کو ایسی حوریں دی جائیں گی جن کا تصور یہ ہے کہ اگر اس دنیا میں اگر صرف ان کی پنڈلی دیکھ لیں ان کے اندر میں وہ 70 جوڑے بھی پہنے رہیں گی تو ان کی پنڈلیاں نظر آئیں گی اتنی گودالی ان کی پنڈلیاں ہوں گی اللہ رب العالمین نے جو جنتیوں کے لیے جو اس دنیا میں اچھے کام کرتے ہیں ان کے لیے تیار کر رکھے ہیں اگر ان حوروں کا تصور ایسا ہے کہ وہ دوپٹہ اگر اپنا دوپٹہ اس دنیا میں لہرا دیں تو پوری دنیا جگمگا جائے روشن ہو جائے اور میرے دوستوں ایسی جنتوں کی ایسی کیاریاں ہوں گی کہ انسان جو چاہے گا جس فروٹ کا اگر اس کو لذت چاہیے وہ صرف سوچے گا تو یہ فروٹ کی ڈالیاں نیچے آ جائیں گی اسی طریقے جہنم کا تصور میرے دوستوں ایسا ہے اگر ہم اس دنیا میں اگر اچھے کام نہیں کرتے ہیں سب سے اچھا کام وہ ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ دوسرے کو اس کی اللہ رب العالمین کی عبادت میں شریک کرتے ہیں کہ اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں اور دوسرے کی عبادت بھی کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ایسی جہنم میں ہم لوگوں کو ڈال دے گا جس جہنم کا ایندھن انسان اور ایسے پتھر کالے کالے پتھر ہوں گے جن سے ایندھن تیار کیا جائے گا اور انسان کی ہڈیاں ہوں گی اللہ رب العالمین ان سے ہم کو بچائے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جہنم کے ایسے عذابات سے ہمیں بچائے اور میں یہی کوشش کروں گا کہ جس طریقے سے میں جنت میں جانا چاہتا ہوں جہنم سے بچنا چاہتا ہوں برادران وطن مجھ سے ملنے والا مجھ سے جڑنے والا ہر انسان جو ویور ہے خاص طور سے میرے دوست وہ جہنم کے تصور سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ اس پہ جو کھانے اور پینے کو دیا جائے گا وہ انسان کا خون اور پیپ ہوگا ایسے خون اور پیپ سے اللہ رب العالمین حفاظت کرے میرے ہر برادران وطن کے لوگوں سے جڑا ہوا ہے میں تو یہی کوشش کروں گا کہ آپ بھی اسلام کو سمجھیں اسلام کو قبول کریں اسلام ایک فرما بردار اللہ کے بندے بنے ایک آگے کاری بندے کریں بنے ٹھیک ہے میں اسی پیغام کے ساتھ آپ سے وداع لیتا ہوں میں مبین الرحمان ڈائریکٹر آف مرسی میڈیکوگنیشن اینڈ دا کریٹر آف دا گروپ بی بی ایم برادرہڈ بائی مسلم شکریہ جزاک اللہ خیر آل دا بلیس مے اللہ بلیس اینڈ مرسی اپون یو